Ale mundo do pia, ale mundo de pa. Você bem peixe, você não tem. Devo ter legal. Ah, wala gade le ni me. Yene fi apo mi. Jandi te apo. Chami, chami bhi te da ti pata mare ala chan. Te da di nu ma. Nale do mir gospi. Nale do. Andaze 500 400. Ya to po. Ya to po mi nale de ap te tali mat. میں پہلا ریکارڈ پہ میں نے پڑھتا ہوں تو اندازے دو ہوتے ہیں یہاں اتنا بھلا شرم اندازے صاحب اسی میں مانگ بڑا شرم بھی تو میں چم لو شرم بھی جو سے تو دو چنگلے ایتو میں تھوڑا تھا یہ وہ بھی تو سن نہ متا میں بالکل مال ایتو ہے تو ہے ٹھیک میں دے تو خدا ال قبول بھی گئے مل دی جو سے اتا لے نو گاما جوان تھا چھتے کو الا کوئی پن یاری پھر بھی مولا شرم دے زرا مہربانی وہ جو دوسرا تقریبا تا کہ عمر چمز ہو جیو نہیں عمر پتہ سے 60 سال والا تقریبا یہاں سے 400-500 نفل شخص بن سکتا اب تک یہ خیال کے مطابق میں اب بچے سے تک گیا نہیں ہاں پوری پہ آپ کو اسی میں خدا سے صحت دیا نا ابھی بھی دیکھیں ڈاکٹر نے بحث ہو بھی اچھا یہ خونی باری میں بالکل ڈاکٹر خدا سے قبول بیسی خدا تھا نہیں دے رہے کہ میں سو بھی حساب سے کہا ماتی خون کو کم ہوئی ماشاء اللہ جوانی حساب کو جوانی حساب کو خون بڑائی نہیں ہو سکتے بالکل دوسرے کا شکر بس جوان کو نہیں ممین مو کچھ قسمات قسمات سکھ سے ممین میں بالکل ہر فروٹ ہر خوشبو ہر یہاں ہفتی ہفتی نو خراب ہوئی محرم پتہ میں کھانے سیکھ جاؤں میں نہ جی نہ پیٹ کی بنتا ہوگی نہ